सूरह निसा अखबार मोहम्मद द्वारा आया मजीदात वसल्लम की तिलावत इत्तिबा दीन यानी इंसानियत की वो दीन ज़रूरत है हक दीन सारों ने दुनिया की मसालों की आखिरत या अबोध भी दुनिया या अबोध इत्तिबा मना पैरवी दर आयत के ऐसा कसमानो खुदाए तारीफ करी दीन हवाले से कोई दीन ढेर बेहतर है ये कोई दीन ढेर खिलाए है आला कसमान सावोई अखबार महर सिर्फ खुदाई दीन कराता है वो सरा वह मुहसिन नेकुबार हमदे खामाला गुज़ार रोड़ी वो सरा मिल्लत इब्राहिम के रवाना दे वतबा मिल्लत इब्राहिम हनीफा आले इब्राहिम तालिबे आले इब्राहिम वतखज़ल्लाहु इब्राहिम खलीला खुदा इब्राहिम अपने खलील के ज़रिए से नतसी का सामना में ये चौथ दिन बेहतर मन अहसन दीना इनको ना बेहतर दिन इंदम को सामने खुदा तारीफ करे इस्लाम वस्ते मोहम्मद आले मोहम्मद असल लफ्ज़ दीन इस्तेमाली की विवर्त के इस्तेमाल उसूल दीन और दीन ये अंदर दीन से दुनिया दीन से शबून दी कुरान के ज्ञानों कुरान आदि यानी इशाबो सराफा इस्माइली सराहा अल-मज़द पारज़ुली सराहा ज़कात पारज़ुली अराख़ुल पारज़ुली यानी उसूल दीन बुनियाद शो कुरान दीन इधर दीन शबून शो उसनों ने खबरियात दिना ज़रूरी इस्लाम और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए वो देवे मसाले जैसे कि हम जो मिलों बहुत खुदा होगा आज़ान को एक गाना देर ज़ियाद आज सवाब दरी अल-मज़द पारा देर ज़ियाद आज सवाब दरी दोस्तों सड़े तो नाम न दे खर्च पारा दे खर्चा को क्या अल-मज़द मख के आज़ानों की कमाया बोली तत्वार पर नज़ुल को यूज़ किएगी वक्त मुश्तरक ने दो अल-मज़द यो आज़ान दो एकामी यानी अवाल आज़ान कमा दुआया में मुतसिर कमा एकामी तो लिखाया आज़ान होता है तो सिर्फ वो चुप दिलाई दी होगी आज़ान के अवाल सरवर तकबीर दी एकामी के सिर्फ वाजिब वो एकामी के आखिरी सालों हकबार सी अगर नमक की दुआओं ने नसी विलेशी कद कामतिस सलातो वो एकामी की बार पारगान आज़ान की दुआओं ने लो है एकामी की यो है इन्हें तकरार मसला तो मसलन इखजो एकामान नवीज़ा आप बोल रहे ज़ाकी यो रोड ज़ाकी ज़वार ज़ाकी मोरवाने dari kisah ini aku sama dengan Muhammad bin Shi sama surah kayu al-Mustafa azam likani sara dori zion zar parwas kari doi ana murda por surah se par kharabi azam likani nisho doi ana murda por surah se par dulimot kari लेकिन मर्दा तारी मौत की परवाज़ तो शिकवाए आदत से आलमू ज़ारा है जवाब है आज़ान में कमी होती ऐसा अल-मज़द जवाब हराम दी अल-मज़द जवाब हराम दी और सोच रहा सालमू लगी कि आबू ना जो ज़ोया दे अल-मज़द इंगे तरस से है यो आखिरी रवाब की उम्र देव के वास आज़ान में कमाल की विस्तृत खैर दे अल-मुज़लांगा आपको पज़िला दे और पज़िला तो नहीं आज़ान में कमाल होगा इस्लाम और मोहम्मद आले मोहम्मद लफ्ज़ दीन
اسلامی احکام ټول باندې مشتمل دی. اسلام کې الهي سور احکام دي اټول د دین دغه استعماليږي. زنا زيونا دین سره منسوب دي دې ذکر راکوم. احکام د انسان اعمال د انسان حساب ذکر دا ټول شی د دین سره تعلق لري. اس کا ساتھ زنو زایو غفلات واجب یہ دیوان کی شیطان مسجدہ کسان اس دین زیادہ کرے وہ ادھر ہی کیا زنا کسان کی مذہب زیادہ کرے اس دین تعریف کرنا کچھ ایک دین زیادہ ہوگا سیا منزل زیادہ ہوگا دسیا روزے زیادہ ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم شکر جی شو دین زیادہ ہوگا دسیا خدا زیادہ ہوگا خدا ہے رسول دین کے نام توحید ہے. شو دین زیادہ ہوگا دسیا اے خدا عادل ہے رام صلی اللہ علیہ وسلم تو انبیاء کے زیادہ ہوگا. شو دین زیادہ ہوگا کہ اماموں کے زیادہ کری مولا کے اماموں کے زیادہ کری صلی اللہ علیہ وسلم خبری ہوئی صحابہ جنہ قسم بھی گیا سمو لگا قرآن کا ککو فتحو تھا اسلام زیرے نہ حدیث بیگام کو حدیث بیان کرے ہو اب حدیث سیوا کے بعدا رسولی دین حوالے سرا سمو سرا دیر معاشرہ مجدون کی مصر پر دیر مقامی تکرر کیوی اقول يقال كاسته الأداء والأمانات. ستوصلنا شو زيادة أمانات على كمكة. يقول نص أمانات تيجا كبرى برا على شو أمانة دور ده. يوم بريس أمانة دور ده مصر مكسير ده. يقال كاسته صاحي سماشان بريس بلو مصر تاشي. يوم بيبدي وسطي. देवे बतेगा जोन इस बात को कभी परेगा आकाश इस बात को कभी योगास दारिश करी क्योंगा कुम योगास ये दिमाग में वरिष्ठोरी चुप से दिमाग में सती रसूल की आवाज़ में से आना मसला है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया यानी अब अस्वार के जो खुदा से खुसूसी माना जवादी इब्राहिम अलैहिस्सलाम या जुलाई खुदाया ये कुम बच्चे हो ये कुम का शौक सरपरस्त नबी इस्तादी वाला नबी आराम से करे ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम इखबार कौम बल्कि बनी नाम इंसानियत पर सोच लगी साहब सुलम से बात करती की मेरा दोस्त इब्राहिम वे आपको इस असली के मन नज़ियात में आपको यानी आपको शतरंज तो ज़िम्मेदार जे कोई खबर है ज़िम्मा खुदाई खरी वो कभी आए इंसान अकाल के बीच सिवाय खुदाई से अकाल की मदद करो मन अंसारुल्लाह जो के खुदाई से मदद करो या को माना दे जरा करोना खुदाई जो हम इस बात में करी वो का मदद के इंसान से काम को ये खुदाई अल कौल की जो शरीक को सकाजे आसमान को राजी ये वही मकाम है ऐसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जुड़ना चोक से सोच बदली कौन ड्राइवर दोबारा कौन विद्वान दोबारा कौन डूबल दोबारा खुदा को बोला है सुन के खुदा आराम से न निकले रसूल का जमीन आवाज तमाम ये वस्ता वाला बोले उसने दरार का ला तादाद वडुल की वड़ी जलके ऐसे रिजोनी उसने का नूर जीवन दरार वाला से वही लोगे ये वो निसाटिसा यू स्पीकिंग इन मस्ते रसूल जबरील ने खुदा को जबरील दार कराया स्पीकिंग चोरी दे बड़े बच्चे चोरी जबरील के और खुदा इब्राहिम पे हमारा दाई दोन ने को इब्राहिम पे हमारा स्पीकिंग दोन ने को इब्राहिम पे हमारा दा बड़े बच्चे कुम से मुमिनों बड़े बच्चे यो बच्चे बड़ी सी दुनिया रोशी आला खुदा इब्राहिम का हवाला है एक और दे जरूर असर तो तो सर
صلى الله عليه وسلم ان ابراهيم عليه السلام تربيات के भी जन्नत है दे रही जन्नत मोमिन खुदा का भरी पड़ी है इन जन्नत समूह तैयार है मोमिन को बिल्कुल आवाज का इस्लाम रहमत करम सरा अहले बैत रहमत करम सरा जन्नत रोशी बड़े बड़ी जन्नत इसमें मिलेगी यौम मकाम आराफ के इखबार जोय हसलवी आका तरबियत इब्राहिम पे हमारे थे खुदा मकाम ये दुनिया सोच वाजिना दुनिया की इब्राहिम अलैहि सलाम बड़े बच्चे तुम्हारे दिमाग पर सोच वाला حال كارسل وقال خبر بشير سراسرا نور بشير تا يقام نور ده يقام تا فرد كل ده خصوص شو ده سيقول تربيات السنجيدي يقول پرورش السنجيدي يقول كل تكليفنا دي كزي ولا كواشم وقال ده كلام مشابه زي أقول خيرك بقول ده روشن صلى الله عليه وسلم محمد وعلى محمد Ibrahim alayhi salam ke sahabat में होने it was like ishpash दोनों से जो है साबिशान को ज़लज़ले में रहते हर शाम ज़लज़ला मामूल ऐसा इस दुनिया वो साज़ना इलाकी रसीदी सुकून की वो निस्तर नज़ियात ज़लज़ले रसीदी तब जापान से है आपको तरीक़ारे वो सवाल ज़ियात ज़लज़ले रसीदी तारीख़ ये नजात होने का विशाल ज़लज़ला Ibrahim aleyhisselam da Zuhair Saraze. Kada je spрашивал Ibrahim aleyhisselam hiç bir zilzala olmaşma. Kasman doğru hayran değil. Sanki mamul beraş o zilzala olmaşma. Çoğuyla دخلی درشه ایونیون وارد شده. Zuhair Saraze bir şey bırakar. شو يقولنا لا خدای کونا شروع دیگه شدی لگا تجربه برای مسلمان جمع شد برای حضور طبعا نشون مصطفی ابراهیم علیه السلام ایثار کو دعا میشه بیان دلاوان ابو یقین حاصل کو زلزله بان شوی ایدی سبب اندام سبب این سبب میگن بودنا مسلمان مستریح سبب صار جان کی جدی ها زی خدای نبی ابراهیم علیه السلام मोपरेगा ये मॉडल करूँगा नहीं ऐसे ना जीवों के लिए पूरे माहौल नहीं है मोपरेगा वो हाँ कैसे कुछ वार्ड हुई जेबों से शहर आपातला अरमिशा पूरे माहौल जो सभी मौना इवा इलाका या समाज दवाया दारों को अरने खास है अगर सोचो सोचो तो इमू इलाके की जोर बोल वो एक मुसाफिर है इब्राहिम अंदर से तो ऐसो जुबान इब्राहिम का इस्लाम की ना जमात में जो तो सुबह में उसको जे गुजरात के गांव गुजरात में और आपको गुजरात मनोवाले द्वारा इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इब्राहिम ऐसे तो मस्जिद है सूरज शहर चले इब्राहिम अलैहिस्सलाम सरवर सुना द्रे एक बार वाला सर्विस बताओ देखो 10 आरोए इब्राहिम अलैहिस्सलाम से वाली करा जुबान ने पता न करो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने करो दर सारों की चाहना की वेद में लोगों ने जवाब दिया तो सीधे जी ना जा अपने सारों से बस अब क्या हो कि इस्लाम सारों से भी हो उसका इब्राहिम अलैहिस्सलाम से चर्चा कि हम क्रिसना दी जाए ना तो अंबिया में उजियार आवाज पसी दर सारों अंबिया पसी ऐसे मुमिनों का अरवाह मुस्लिम जोड़ी दुआशो करते इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह तामीर का ये खुदा पूरा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया ऐसा ये तीन मुकद्दस जरीना दीनदारी का समाज आदत मुतवज्जिह की यानी दीनदारी मजहबी का समाज और जहन्नम नज़र से की हजों से बैतुल्लाह और आज हासिल की मौलाना रफ़ी सी नजात बुनियादी शोया खेले इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दी खबर है देर लगे वो जो हुई वो यकीन से खुदा से करो यो जो हुई सारा से किसी से हो और दा खबर की तो कीमती है दादे बड़ा बड़ा हमें उम्मीद बारा
ذکر مجلس کې نو چې وایي ابراهيم عليه السلام یې هغه کړل. ابراهيم عليه السلام چې له رحمانو سره ویلي یو طرف اور مساله ده، بل طرف میور مساله ده. یو غاګ وشو زه نه پوهیږم کوم ځای نه راغلی صحرا ده. یو غاګ وشو سبوهم قدوس ورب الملائکه والروح. ابراهيم عليه السلام ولې دا غاګ دغه خپل ولګي دغه خپل ولګي ودې آی رب تسبیح کوم کیا ای رب ذکر وکړو. یعنی هغه نفس آی جبرائیل عرب ده، روح یعنی روح امین ملائکه عرب ده. تو ایمو رب ذکر وکړو دا ذکر یو بیا وکړي په یو کو نه منامای ته نیمه وان نیمه بیگی وځلای ته دا ذکر بیا وکړو. ذکر بیا وشو سبوهم قدوس ورب الملائکه والروح. ابراهيم عليه السلام چې دغه جوړیاله د باندې کو سمای چې ما ته وکړو دا ټول راځي واځي یو دی بیا ویا دریا مو بیا ذکر شو اواز شو سبوهم قدوس ورب الملائکه والروح. خدای جبرائیل باندې راغی، جبرائیل ځان ته وخیا دریا مو ابراهيم څخه نشته په نو حاضر کوي. ابراهيم راغلی سے مارو کام سے خدا ذکر کیا اور جبرائیل راغو اے ابراهيم سے جبرائیل راغی ما ته دوی میکو وزوز راغ نشته سورہ یہ چور سره دی نبی مغیر اور جو کا خرچہ کوي سوچ سے کاهله وای تو سجاد امین ہے اهل بیت یار کی سے کیسی نصیب شریک خدای صحیح نه لري، خدای بندګي صحیح نه لري. ای خدای لري کې پیسې خرڅ کوي خوشحال وي خبر نه وي. سورہ مینوی مغرور خرچات سوچ پته خبره ده. انبیاء تاریخ کې اته سړي امامانو تاریخ کې اته سړي امامانو تاریخ کې اته سړي سورہ 4 مینوی مغرور خرچات کې وبیا ټول خرچه او سره حسین خرچه او سره ای حسین بودا خدای به چوب باندې نه دیګرو رسول الله بودا خدای چوب باندې نه دیګرو علی بودا زهرا بودا خدای چوب باندې نه دیګرو ټول قرآن کو نبی وبیا شکر وبیا خدای بدلاوي خدای بدلاوي حسین فرمان پر سے کرو زبان میں کی طرف تو منے جوڑ دیکھو ہے وعدہ ہے بس گرو یازیرکم یہ موزی کا زبیتوں سے فرمان یہ مومنوں کو جن جائے کہ ہم بھی جن جائے کہ خدا کو ساتھ تنن تکلیف کی جنا خزینہ سے دی برام ہوئی کہ وہ جائے وہ درش انشاءاللہ راتوں کی پر پورے امام لگا تعمیر خدای نه امید لرم ځکه موږ دې سیمو ایمون څو سوچو هغه نه ډېر ازواج چاته ډېر ازواج ودانه څه کې څه نه راځي څه نه راځي زړو ډاګونه خلک څه ګولې ودانه په یې کې راغلي وسه دې خبره څه کوي ګولې ودانه شربال په ځوان په سي کې راغلي وسه او زنه خبره چې انسان نشي وکړای مثلا بل یاري کې هغه حسین یاري کې یاد کړي خذو دنا کې اور سولې والا سکړي راوړو دې لپاره حسین کور جوړ شي ورمانه زینب ذکر زبر کور جوړ شي یو ځای کې یو بچي سره دنا کې سولې والا دې بچي دا اته کو خالص را جوړ په کو سلام ولا ورسته جوړ کړو یو بڑا بچي باندې سي دې څور په ولا سکړي راوړو واړې جلي یعنی هغه ساده احساس دی د حسین کور جوړیږي هغه کور چې سکینه ذکر وکړي مرحبا بیا په سوال باندې صحابه د مبارګاه کې خاصیات حساب وکړه خپل ابا وجدان دی او شریک دی او څه دا د متفقین سره کې سره امور
دولتمندو زنده‌و د خلکو سمنانو په موټرونو مدار په موټرونو یې خدای دې علي ځکهورو کې تپان دي هغوی پارا زمانو منظور زرایو لا کوټیالو د حسین رحمت الله دی د حسین محمد زلون دی حسین سره محمد دی حسین دې کې ته ها شو حسین ته سینه دی اے څنګه په برباد نشي نه په کابل کې برباد شي نه په آخرت کې بار بار ورسي فضل الاقدار قیامت ته عزیز ورځي سهار شکر یاد کوي به دې څنګه اسمان مددگار حسین دی تجارب الخليل تعمير کی جد مسجد تعمیر کی پر ایسا ہوتا عربوں کا اجازت مطلوب وہاں سے سلسلہ جلیل ہے اپن کسان سمرا سپوز دی لسٹ کی نماز نہ دے خدای دا ابو نور توفیق بلند ہوئی صحابہ دا اور خیر کے اپنوں شریک صلی اللہ علیہ وسلم محمد خدای کے شفاعت نصیب کری سورہ محبت تو علیہ السلام موقع خدای منتظر ہونے یہ وہ ہے کہ یہ خدای ذکر سے ان کے خدای ذکر کی ماستے سبحان اللہ روان دے کیا رستہ کے سفر چشی لہر کے روان دے بزور کو دے رہا وہ کہ دیکھو یہ لوگ یہ سورہ صاحب کی خدای کو مختلف صاحب شاہ وشاید فون روشے کی خانہ لگی قرآن ورکا تو ایک سے قرآن ورکا دو روان دے بزور نبی خبر دے بزور کی چھے نبی شدود قرآن والا شدید تسلیس کلی نظر آوکا یو کاسی کر سکتا ہے ضرورت کی خدای چاہ رہا زنا ضرورت کی ارادی خدای بدلے بھی ضرورت یا مکلم القلوب الابصار یا جناب البصیر دور کے استریس اور ازرو بدلون کے خدایا ازرو ارادی بدلے دے شدود بندون لوگ اس حال سے روشن گار میں شدید جون کے روح مستلاغی ہوئی ہوتو اب سمانا یہ سوال سے کام ہے ایمان سوال سے کام ہے کہ شدید لگی ہو سکتا گار میں شدید ہو سکتا ہم بڑھ روان ہے یاد ذکر کریں روان ہے لیاری کی وجہ کی وہ بدین کھچاڑی دی وہ کی بات ہے یہ دی الوداع صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ کی صرف کی عورت ہے دیر پاکستان کی عورت یہ بات یہ کہہ رہا ہے وہ کی عورت صرف کے جلگے محمود پریوت ہے کھچاڑے جلگے محمود پریوت ہے ایسے کیسے بلا بادہ لوگ ہونے لگا وہ چوری سگرانا بطی نے لگا بادہ لوگا شو كلام الأول مصر سيد عليها نبي سندي سيركي زوجي يا شكله يا ولا خلينا نبي من الأول شيء دورنا شو يدرو خبرنا شو قصير خلايا عجيبان يدرو كلام مخلينا شو غير أولي كلام مخلوين نناقي بس روان ما في نصيب دي شو كلام حسن اکوی جمعیت سے سر کی ورکی لیے آوال ملا خالق رجامت جو کرانے دے زمین قوت رہا کسوں کا سڑا ہے سڑے تو خیرے وکی مستجاب دعوات کی جلگے تو رسنا ماسوٹے نا دو ایک سوری گرام خبر دے چوک بندی سوری گرام دی سوری گرام دی تو ہمارا پریک لگے اینا پریک تو دیکھا سپا ہو گیا دیکھ پسی نظران ہو گیا اب زمان بندی جلگے دیرہ گرام ہوا agak pun dinangge wakar. Wakar pun dibacu gromi cor pun dinangge wakar. Zuana pun mahbub pun dinangge wakar. Khuda pun mahbub pun dinangge wakar. जब खुदा यार की जिक्र भी लग गया तकलीफ भी लग गया मुश्किल बर्दाश्त करे खुदा सिनत लगे खुदा कौन फायदा देते बे इंसान के खुदा महबूब गर्जी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दरवाजे फरमाते हैं हे सलाम किस्ता हे सलाम किस्ता मलाइकों मांस के शोर दे तूने मलाइके दे परिवार के रवा दुनिया में हमारे खुदा यो बना दे और सब करो खुदा सलाम से बात मलाइका
सूरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुस्लिमान बोल जुड़ाई से बात जोड़ मुस्लिमान बोल जड़ो सवाल है मुस्लिमान बोल परिवार सवाल है खुदा मलकी की दौरी दी सुनाओ गई हाय मलकी इतना जिक्र ब्रेक दो सुजदाए ब्रेक दो रुकुई ब्रेक दो इब्राहिम पे मता खुदा ये मलकी मशरिक मलकी दा जबरील की जबरील को खफाई मुख्तार और कमाल ना बोल के शुरू बता जबरील को इब्राहिम बोल मलकी खबारी जोड़ दो خلاص الموضوع ده لازم بريكا وربط بريكا يوم قد سيطان استمع وربط بريكا يا قد سيطان خيب ملاش بريكي ملائكة إبراهيم ده مراكبي إبراهيم اور ماستر بجزات نشتا ملائكو ده سور مرتي إبراهيم ملائكي اور رسل جبريل طالي ويلا اور مرتباش اور سكال خاتم شو خدای کو سیمو ورو راست می‌روید. سیمو بندار ایمان گناه بیاد از سکران. اور خاتوشو ابراهیم گناه نماز داشته. اور نگذار و تجربه شده. و اندکی ورزی. نمرود فشار و بیماری. بشار و بیماری. چرا کابل تاریخ نده. اندی ورزی خدای و بیماری و دارد گوارا. نمرود तो ایمان گران بنده ابراهیم بن ظلم ساختار شهید که تو تمام بدترین سزا دیتا نمرود خدای اگر بعد بیماری بوده کرد زلالات سرا بعد آن سرا وصل جهنم تمام سرا وصل محمد و علی محمد چوک آن گرامی حضرت بارگی کشش مهمت گئی या कल्याण की कुर्बानी की बड़ी बड़ी कुर्बानी ले पैसों कुर्बानी बढ़ा दे खुदा के मुर्शी जय खुदा की बड़ी कुर्बानी की दे खाल गुसार कुर्बानी बिल्कुल इंतरी बसता रसूलुल्लाह मौला के नो के लिए बोले रोंदी ये वो जो बोले और से असना के जनाजा आ रहा है रसूल जनाजा फसीले रसूलुल्लाह रसीदो अली रसीदो जनाजे वाला कसम चाहिए देवा का काम करेगा रसूलुल्लाह जनाजे तमाम आली जनाजे तमाम और रसूलुल्लाह के जनाजे का वाला ये मुबारक का सदा का है दी कला वाले का है सरवर का है और बताने आली जनाजे सरवर का है और बताने के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यकीन तो उसके वसूल की पांडाव करे हाँ कपान माव करे रोशना माव लगी पर्दा वाले जो रसूलुल्लाह तो बड़ा सुना है कि कपान है रसूलुल्लाह पर आभार और पसला पोसे वही पोसे क्या करें रसूलुल्लाह फला युशु का छोड़ना जनाजा ये गिरा जनाजे कौन से तबे की गिरा जनाजे कौन से जिक्र खैर वशु माफरा दुआ वशु खाली रवानी रसूलुल्लाह आया دغه جنازې سره مسلمان مړو په څه پاتې دا مویل علی وکي یو خدای رسول زیاتار بي د سینو سره سره خبر رسول الله صلی الله علیه علی څو مته دی وی سلو دی کړه راځي دوی رسول الله ازمات راځي رسول الله احترام راځي علی په دو نه وته ویلا صدا आवाज علی وکي خدای رسول زیاتار بي رسول الله دی علی موعدت مې د زړه نه راوړه کله مې زړه ولې ټول زړه د علی محمد